الحمد لله الذي شرفنا بحفلة ذكر أحمد رضا والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محبت کے ساتھ تمام احباب رونق رضا سے باد بہاری رضا سے ہے یہ ساری آب و تاب ہماری رضا سے ہے صد سال کا ہے بیت گیا عرصہ دراز تازہ ہے فیض اب بھی جو جاری رضا سے ہے ان کے قلم کی زور بیانی ہے بے مثال اہل فتن پہ تھر تھری تاری رضا سے ہے غنچے چٹک رہے ہیں مہک ہے دوام پر اہل سنن کی تازہ کیاری رضا سے ہے دیوان ان کا بخشش مولا کا باغ ہے جس میں عروس فکر دلاری رضا سے ہے حسن عمل نہیں ہے مگر ایک آس ہے میں نے یہ اپنی جان تو واری رضا سے ہے دانش نہیں غرض کے جہاں میں ہو قیل و قال عزت جہاں میں آج تمہاری رضا سے ہے اللہ تعالیٰ جل جلالہ کے فضل اور توفیق سے آج انتہائی خوبصورت مجمع میں سیدی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا تذکرہ کرنے کی سعادت مل رہی ہے استقبالیہ کلمات میں ناچیز اس عظیم ہستی کی بارگاہ ناز میں پیش کرنے کی صحیح کروں گا آپ توجہ کے ساتھ جتنے احباب یہاں پر تشریف فرمائیں بڑے الحمدللہ بازوق حضرات توجہ سے کچھ باتیں سماعت فرمائیں گے تو انشاءاللہ بڑا سرور آئے گا ادارہ فکر رضا انٹرنیشنل گجرات اللہ تعالیٰ جل جلالہ اس ادارے کو بانگپن اور عروج و ترقیاں عطا فرمائے الحمدللہ آپ اس کے نام سے ہی اس کی پہچان سمجھ سکتے ہیں ادارہ فکر رضا فکر اعلیٰ حضرت اور نظریات سیدی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا پرچار کرنے والا یہ ادارہ اللہ کے فضل اور کرم سے مختلف مقامات پر گاہے گاہے فکر اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو سامنے رکھتے ہوئے نظریات اعلیٰ حضرت کا پرچار کرنے کی نیت سے ادارہ فکر رضا کے زیر اہتمام مختلف اجتماعات منعقد ہوتے رہتے ہیں کئی اصلاح نماز کورس ہے اور دیگر محرم شریف کے اندر حضرت مولانا حسن رضا صاحب دامت ذلہ العالی اپنے بیانات سے ملفوظات سے مسلمانان گجرات کو تسکین بخشتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی عطا فرمائے یہ سارا سلسلہ آپ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے اور ادارہ فکر رضا کی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ جو عقیدت ہے یہ ازہر من الشمس ابیض من اللبن ہے اور یہ نفحات رضا تو یہ دسویں نفحات رضا منعقد ہو رہی ہے اللہ کے فضل اور کرم سے یہ تو ایک الگ سلسلہ ہے جو ہر سال سیدی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر خیر کرنے کے لیے بالخصوص اہتمام سے منعقد کیا جاتا ہے اس کے علاوہ میں اگر یہ بات کہوں تو مبالغہ نہیں حقیقت ہے کہ ان کا کوئی پروگرام ایسا نہیں جس میں اعلیٰ حضرت کا تذکرہ نہ ہوتا ہو اعلیٰ حضرت کی بات نہ ہوتی ہے ان کا ذکر خیر نہ ہوتا تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صرف نام فکر رضا نہیں بلکہ فکر رضا کو لوگوں تک پہنچانے کا باقاعدہ طور پہ اہتمام بھی اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی عطا فرمائے آج ہماری اس بزم کے روح رواں مفتی اسلام خطیب الاسلام پیر طریقت رہبر شریعت مصنف کتب کثیرہ حضرت علامہ مولانا مفتی عارف محمود معطر القادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ جو یہاں تشریف فرمائے آپ زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں انشاءاللہ حقیقی گفتگو تو وہ فرمائیں گے چند باتیں حضرت نے مجھے حکم دیا تو میں آپ کے سامنے مختصر سے وقت میں کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ باتیں بہت ساری انشاءاللہ حضرت سے سننی ہیں اور میں یقین کریں
اس ذوق کے ساتھ آج اس بزم میں موجود ہوں. پچھلے سال بھی حضرت کا خطاب تھا, کسی وجہ سے نہ ہو سکا. اب رواں سال حضور تشریف لائے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے سال کی کمی بھی پوری انشاءاللہ ہوگی. آپ نے بڑے ہی محبت کے ساتھ بیان کو سماعت فرمانا ہے. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ, اگر مجھے یہ کہا جائے نا کہ سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا تذکرہ یوں کرو کہ گویا سمندر کو کوزے میں بند کر دیا, تو میں عربی کے ایک شاعر کا شعر آپ کو سناؤں. اس نے کہا تھا, لیس علی اللہ بمستنکر ان یجمع العالم فی واحد, کہا اللہ پر یہ محال ہے ہی نہیں کہ عالم کی ساری خوبیاں ایک ہستی کے اندر جمع فرمائے. یہ اللہ کے لیے محال نہیں, یہ ممکن نہیں, اللہ کے لیے مشکل نہیں کہ جہان کے اندر جتنی بھی خوبیاں پائی جاتی ہیں نا وہ ساری کی ساری خوبیاں خالق کائنات جل جلالہ ایک شخصیت کے اندر جمع کر دے. شاعر کہہ گیا, اگر اس کی حقیقی تصویر دیکھنی ہو تو اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی شخصیت دیکھی جا سکتی. وہ کسی نے کیا خوب کہا تھا, کریم متا امدحہ امدحہ والورا معیا واذا ما لمته لمته وحدی, کا میرا جو پیارا ہے وہ ایسا کریم ہے جس کی میں مدح کر رہا ہوں, جو میرا ممدوح ہے کا وہ ایسا کریم ہے, اگر کوئی اس کے خلاف کھڑا ہو تو اکیلا نظر آئے, لیکن اگر کوئی تعریف کرے تو وہ اکیلا نہیں, دو جہاں اس کے ساتھ مل کے تعریف کرنے کھڑے ہو جائے سارے بندے اس کے ساتھ. کریم متا امدحہ امدحہ والورا معیا, کا ایسا ممدوح ہے میرا کہ جب میں اس کی تعریف کرتا ہوں اکیلا نہیں, میں بیان کرتا ہوں لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں. یہ شعر میں جب بھی پڑھتا ہوں مجھے اعلی حضرت یاد آتے ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے ایسا مرتبہ مقام سیدی اعلی حضرت کو عطا کیا. اور صرف ایک بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آج میں نے آپ کے سامنے مختصراً کچھ معروضات پیش کرنی ہے. اعلی حضرت کے بہت سے کمالات ہیں, سب سے بڑا کمال سیدی اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ ہے کہ آپ نے مسلمانوں کے عقیدے کی حفاظت فرمائی ہے, عقیدہ محفوظ رکھا ہے مسلمان. یہ سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا سب سے بڑا کارنامہ. اور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ ایسی شخصیت ہیں جو فنا فی الرسول کے مرتبے پر فائد. سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرنے کے جو آداب ہیں, آپ نے گفتگو کیسے کرنی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں, یہ ربیع النور شریف آ رہا ہے, محافل کے اندر ہم جاتے ہیں سنتے ہیں. آپ میں سے کچھ ایسے ہوں گے جو سٹیج سنبھالتے ہوں گے جن کے ہاتھ میں مائک ہوتا ہو. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی تعلیمات سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز کے حوالے سے سوال ہوتا ہے, توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے. قاضی اجاز مالکی رحمت اللہ تعالی علیہ اور کثیر ائمہ کرام نے اس چیز کا فتویٰ دیا کہ کوئی بندہ اگر یہ بات کہے نا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس میلا تھا تو بندہ کافر ہو جائے. اعلی حضرت سے سوال ہوا, حضور عرب ہے, میں اپنے الفاظ میں بیان کرتا ہوں, دھوڑ مٹی کو اڑتی ہے کپڑوں کو لگتی ہے, اگر ہم نے اس بات کو تعبیر کرنا ہو کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس مبارک پر مٹی لگی ہوئی ہے تو ہم کیسے الفاظ استعمال کریں کہ ہمارا ایمان بھی سلامت رہے اور اس دربار کا پاس بھی رہے, بے ادبی بھی نہ ہو. اب سنو اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ, سبحان اللہ اللہ اکبر. اعلی حضرت جب لکھتے ہیں نا خدا کی قسم جبریل امین پہ وجد تاری ہو جاتا ہے, یہ کوئی نظر والا ہو تو دیکھے طوبہ کے پتے بھی رقص کرتے نظر آئے, سبحان اللہ. کہنا اگر سمجھ آتی ہے جنت کے اندر جو باغوں کے اندر جو بلبلیں چہچہاتی ہیں نا وہ بھی نغمات رضا سن کے رقص کرنا شروع کر دیتی ہیں. اور یہ میں نہیں کہتا, اعلی حضرت خود کہتے ہیں, یہی کہتی ہے بلبلیں باغ کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیان نہیں, ہند میں واصف شاہ خدا مجھے شوخی تبعی رضا کی قسم. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی پوچھا, حضور اس کو تعبیر کیسے کریں؟ سنو سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں, خدا توفیق دے تو بندہ یوں کہے مٹی نے دامن اقدس میں بنا لے رکھی ہے. جلد 30 ہے, رسالہ تجلی الیقین بأن نبینا سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1305 ہجری میں اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ رسالہ لکھا. اللہ اکبر, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے کی بات کی,
خالی کے کائنات جل جلالہ نے جو آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل امت کو نعمتیں عطا کی ہیں، ان کا ذکر خیر چھیڑا نا جب، خدا کی قسم اللہ اللہ کیا عبارت لکھی آپ، سبحان اللہ کہیں سناؤں آپ کو، ہمیں جو کچھ ملا سرکار کے صدقے ملا۔ یہ استقبال ماہ ربیع الاول شریف کے حوالے سے بھی ہے نا، میں تھوڑا سا اس کا بھی رنگ ہو دیا، جو کچھ ملا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہے، اور یہ دنیا ہی کیا، اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی نے تو لکھتے ہیں، وہ خلد جس میں اترے گی ابرار کی برات، ادنا نچھاور اس میرے دولہ کے سر کی۔ تو یہ دنیا چیز ہی ہے، تصریح فرماتے ہیں ازل سے ابد تک اولا و آخرت میں، دنیا و دین میں، جسم و روح میں، زمین و آسمان میں، چھوٹی یا بڑی، بہت یا تھوڑی، کوئی بھی نعمت یا دولت اگر کسی کو ملی تھی یا اب ملتی ہے یا آئندہ ملے گی، یہ سب کا سب حضور کی بارگاہ جہاں بنا سے بٹا تھا، بٹتا ہے، کل قیامت تک بٹتا رہے گا۔ لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فزوں، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ۔ سبحان اللہ، فرمائے تھوڑی سی دعائیں بخشش بھی پڑھوں اگر، اللہ اکبر، اقبال کا تو نظریہ یہ ہے نا، کل بروز قیامت اگر نام اعمال کھل جائے تو حضور سے چھپا لیے جائیں، حضور کے سامنے نہ رکھے جائیں، لیکن اعلی حضرت کیا کہتے ہیں، تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے، کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے، جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں، کیا اور کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے، سرکار مجھ گوار میں طرز ادب کہاں، مجھ کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے، مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، اے منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے، ارے لب واہ ہیں آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جولیاں، آئے ہائے کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک۔ میں اگر بیان کو ختم کروں تو یہ کہوں گا، اعلی حضرت رحمتہ اللہ تعالی جہاں مجدد اعظم، جہاں آپ مفتی اعظم ہیں، جہاں آپ مفسر اعظم ہیں، جہاں آپ محدث اعظم ہیں، جہاں مفتی ابن مفتی ابن مفتی، آیت من آیات اللہ، معجزت من معجزات الرسول، کیا کیا القابات آپ کے لیے استعمال کیے جائیں، ماہر ارضیات و فلکیات، اتنے بڑے سائنسدان اگر نیوٹن اور جو ہے وہ بڑے بڑے سائنسدانوں کو اعلی حضرت کے سامنے بٹھا دیا جائے نا تو وہ طفل مکتب محسوس ہوتے ہیں، خدا کی قسم، اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ، جہاں اور آپ کے فضائل و شمائل و خصائص ہیں وہیں میں یہ بات کرتا ہوں اور اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں، اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ خالق کائنات جل جلالہ کی برہان ہیں، اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ حق کی پہچان ہیں، ارے اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ عقیدے کی امان ہیں، سنیوں کی جان ہیں، عاشقوں کی آن بان شان ہیں، خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی فکر پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، تو نے باطل کو مٹایا اے امام احمد رضا، دین کا ڈنکا بجایا اے امام احمد رضا، دور باطل اور ضلالت ہند میں تھا جس گھڑی، تو مجدد بن کے آیا اے امام احمد رضا، ہے بدرگاہ خدا عطار آج اس کی دعا، تجھ پہ ہو رحمت کا سایہ اے امام احمد رضا، واخر دعوانا الحمدللہ۔